बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस खबर के साथ कि ईरान पर अमरीकी हमले का खतरा टल गया। बेनकाब न्यूज़ पर मैं हूं अदील मिर्ज़ा। ये हमला टला कैसे, इसकी क्या वजूहात है? मुख्तलिफ खबरें, मुख्तलिफ तजज़िये, तबसरे आपके सामने आ रहे हैं, लेकिन अंदर की जो खबर है जिसकी वजह से डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान पर हमले का फैसला वापस लिया, वो असल चीज़ है क्या? कौन सी ऐसी रुकावट आई उनके रास्ते में जिसकी वजह से उन्होंने अपना फैसला तब्दील करना पड़ा? इस पर बात करेंगे। कहा जा रहा है कि अमेरिका ने अपनी तैयारियां मुकम्मल कर ली थी। बहरे ओकेयानूस में उसके बेड़े तैयार थे। खलीज में जो उसके अड्डे हैं उन अड्डों को हाई अलर्ट कर दिया गया था। तमाम तैयारियां मुकम्मल थीं। बहाना ये बनाया जा रहा था कि आज ईरान में मुजाहिरीन को फांसियां दी जानी है और हजारों लोगों का वहाँ पर कत्ले आम हो चुका है। लिहाजा ईरान पर आज रात, आज सुबह, आज शाम हमला कर दिया जाएगा। आज ये हमला मुमकिन है। ये दुनिया के तमाम अखबारात की हेडलाइंस 48 घंटे तक, मैं समझता हूँ 72 घंटों तक ये हेडलाइंस बनती रही और टीवी चैनल जो डिजिटल मीडिया है इस हवाले से आपको खबरें देता रहा है। लेकिन फिर अचानक खबर आई कि डोनाल्ड ट्रंप ने यह फैसला वापस ले लिया है। इसकी वजह क्या बनी, ये दिखाने और सुनाने जा रहे हैं आपको। देखते रहिए बेनकाब न्यूज़। चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और ये वीलॉग, ये गुफ्तगू आपको अच्छी लगे तो इसे लाइक करके आगे दोस्तों को शेयर भी कर दीजिए। तैयारी ये की गई थी कि ईरान पर हमला करके रजीम चेंज की जाएगी और वहाँ पर इसराइल और अमरीकी मुफाफक हुकूमत लाई जाएगी, जैसा कि 40-45 साल पहले वहाँ पर रजा शाह पहलवी जब शहनशाही दौर था ईरान में, वैसी हुकूमत वहाँ पर लाई जाएगी और एक सिस्टम के ज़रिए, एक प्लानिंग के ज़रिए वहाँ पर मुजाहिरीन को सड़कों पर लाया गया। 2 हफ्ते तक ईरान की सड़कों पर पुरतशद्दद मुजाहरे होते रहे। आंखों देखा हाल आप सुनते रहे। ये तमाम एक मनसूबाबंदी और प्लानिंग के तहत ये सारा कुछ हो रहा था। लेकिन पासदारान इनकलाब ने कमाल महारत से न सिर्फ उन मुजाहिरीन को शिकस्त दी, बल्कि उनके ज़रिए उन कुव्वतों को पैगाम दिया कि जो हरकत आपने 2022 में की थी वही अब 2026 में की है। जिस तरीके से आपको 2022 में नाकामी का मुंह देखना पड़ा था, इस तरीके से अब भी आप नाकाम होंगे और बाद अज़ां वैसा ही हुआ। और फिर अमेरिका की तरफ से अचानक बीच में कूद पड़ने का वाज़ेह ऐलान हो गया। कहा गया कि हमला होगा ईरान पर, हुकूमत चेंज की जाएगी ईरान की। जैसा कि मैंने कहा, वहाँ पर दोबारा शहनशाहियत लाई जाएगी। मकसद ये था कि खित्ते में एक ही जो रुकावट है अमरीकी और इसराइली अज़ाइम के रास्ते में, उसे ख़त्म कर दिया जाए। लेकिन इसमें अल्लाह ने एक बार फिर ईरान को कामयाबी दी। एक बार फिर इसलिए मैं कह रहा हूँ कि गुज़श्ता बरस भी आपको याद होगा कि इसराइल और अमरीका ने मिलकर ईरान पर हमला किया था और जो अभी कार्रवाई में पसपा होना पड़ा था इसराइल को, अमरीका को, और पूरी दुनिया ने ये जाना था, ये माना था कि इसमें ईरान को कामयाबी मिली है। और एक बार फिर अल्लाह पाक ने ईरान को कामयाबी दी है। मकसद क्या था अमेरिका का हमले करने का, वो तो मैंने आपको बताया। तरीकाकार क्या था? 3 तरीके बताए जा रहे हैं कि अमेरिका ने हमला कर, या तो डायरेक्ट वहाँ पर B-52 जो उनके B-2 बम्बार तैयारे जो हैं अमरीकी, उनके जरिए हमला करना था। अमेरिका से ही उड़ान उन्हें भरनी थी जैसे पहले भरी थी। बाद अज़ां मालूम हुआ कि ये प्लानिंग सही नहीं रहेगी। इसमें तबाही तो हो सकती है, ईरान में तेहरान तबाह हो सकता है, कई और जगहों पर इंसानी जानें ज़ाया हो जा सकती हैं, लेकिन इससे रजीम चेंज नहीं होगी। वहाँ पे हुकूमत तब्दील करने में अमेरिका को कोई कामयाबी नहीं मिलेगी। उनके अपने थिंक टैंक ने अमेरिका को बताया। दूसरा तरीका था बहरी बेड़े के जरिए, बहरे ओकेयानूस से मिसाइल दागे जाएं, इससे भी तबाही तो फैलनी थी,
لیکن کیا گارنٹی تھی کہ حکومت تبدیل ہو جائے گی؟ اور تیسرا آپشن تھا یہ جو اڈے ہیں خلیج میں، سعودی عرب میں، عرب کنٹریز میں، ان کو حرکت میں لایا جائے، انہیں استعمال کیا جائے اور وہاں سے لڑائی تھوپی جائے ایران پر۔ لیکن کہیں پہ یہ کوئی پلاننگ ایسی نظر نہیں آ رہی تھی کہ حکومت کیسے چینج ہوگی۔ اصل میں ایک یہ حربہ تھا ڈرانے کا، دمکانے کا کہ خامنائی وطن چھوڑ کے بھاگ جائیں گے، بلکہ کہا بھی، بھارتی میڈیا نے کہا بھی ایسا کہ ڈالر تیزی سے ایران سے نکل رہے ہیں، روس میں پہنچ چکے ہیں، روس میں ان کے انتظامات مکمل ہو رہے ہیں، خامنائی وہاں پہ پہنچیں گے، اس طریقے سے حکومت ختم ہو جائے گی، بہت ممکن ہے کہ موجودہ صدر ہی نظام سنبھال لیں اور امریکی یہاں پہ آئیں گے، بیٹھیں گے، گفت و شنید ہوگی، ایک نئی طرز کی حکومت وہاں پہ بنے گی اور پاسداران انقلاب کو تباہ کیا جائے گا، نئے سرے سے ایران کی فوج بنے گی۔ یہ ساری تھیوری جو یہ آ چکی تھی اسرائیلی میڈیا میں بھی، اسرائیلی میڈیا کے ذریعے انڈین میڈیا میں بھی، اور امریکن کی سوچ یہی تھی کہ کم سے کم نقصان کر کے، کم سے کم آبادی کو نشانہ بنا کر زیادہ سے زیادہ مقاصد حاصل کیے جائیں، حکومت کسی طریقے سے تبدیل کی جائے۔ لیکن جب کوئی بن نہ پائی تو پھر انہوں نے عملے کا ارادہ ترک کر دیا۔ یہ جو عملے کا ارادہ ترک کیا، اس حوالے سے بھی بہت ساری گفت و شنید ہو رہی ہے، بہت سارے تبصرے آپ کے سامنے آ رہے ہیں۔ سب سے پہلے تو یہ کہا جا رہا ہے کہ اسرائیل نے مشورہ دیا تھا، نیتن یاہو نے کہہ دیا تھا ڈونلڈ ٹرمپ کو کہ حملہ فی الحال نہیں کرنا، اسے مؤخر کر دیا جائے، کیونکہ ایران کی جانب سے واشگاف الفاظ میں کہہ دیا گیا تھا کہ اگر حملہ ہوا امریکہ کی جانب سے ایران پر تو جوابی کارروائی میں نشانہ بنایا جائے گا اسرائیل کو، بین ایسے ہی جیسے گزشتہ برس ہوا تھا، اور اسی طریقے سے میزائل داغے جائیں گے بیروت پر، تل ابیب پر، یروشلم پر، اور اسرائیل کو دنیا کے نقشے سے مٹا دیا جائے گا۔ اور جو ٹھکانے ہیں خلیج میں، سعودی ممالک میں، سعودی عرب میں، امریکہ کے، انہیں بھی نشانہ بنایا جائے گا، جہاں جہاں تنصیبات ہوں گی امریکی انہیں نشانہ بنایا جائے گا۔ یہ جواب دیا گیا تھا ایران کی جانب سے، اور کہا جا رہا ہے کہ سعودی عرب نے، قطر، اس طریقے سے مصر اور عمان نے بھی امریکہ کا ساتھ دینے سے انکار کر دیا تھا۔ انہوں نے کہا تھا کہ ہمارے ہاں جو آپ کے امریکی اڈے ہیں انہیں استعمال ہونے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ اور یہ سارا جب یہاں کا سینیریو امریکہ کی نظر میں آیا، ڈونلڈ ٹرمپ کے گوش گزار کیا گیا، تب جا کر ان کا ارادہ بدلا۔ ذاتی طور پر قتل کی دھمکیاں دی گئی اور جن دونوں کو اس ظالم حکومت کے ہاتھوں بدترین تشدد کا سامنا کرنا پڑا۔ آپ کی جرت کا شکریہ، آپ کی ثابت قدمی کا شکریہ، اور آج یہاں ایرانی عوام کی نمائندگی کرتے ہوئے بات کرنے پر آپ کا شکریہ۔ معزز ساتھیوں، میں بالکل واضح رہنا چاہتا ہوں، ایرانی حکومت نے اپنے ہی شہریوں، اپنے ہی عوام کے خلاف جس سطح کا تشدد اور جبر مسلط کیا ہے، اس کے بین الاقوامی امن اور سلامتی پر سنگین اثرات مرتب ہو رہے ہیں۔ آپ آج یہ سنیں گے کہ یہ کوئی مسئلہ نہیں کہ یہ ایران کا اندرونی معاملہ ہے۔ یہ بات بالکل غلط اور سراسر جھوٹ ہے۔ کہا جا رہا ہے کہ پاکستان اور عرب ممالک نے ایران کے حوالے سے اب جو سٹینڈ لیا ہے، اگر پہلے لیا ہوتا عراق کے حوالے سے، لیبیا کے حوالے سے، یمن کے حوالے سے، تو آج یہ ممالک تباہ حال نہ ہوتے۔ ترکی، سعودی عرب اور پاکستان، تین بڑے ممالک، آپ کو بتایا دفاعی معاہدہ ایک ہوا ہے پاکستان اور سعودی عرب کا، اور اب ترکی بھی اس میں شامل ہونا چاہتا ہے۔ ان تین بڑے ممالک کی ایک سوچ، ایک پلیٹ فارم، اور ان کے ساتھ کھڑے ہو گئے قطر، عمان، مصر، دیگر عرب ممالک بھی۔ جب یہ حالات دیکھے تو اسرائیل کی جانب سے مشورہ چلا گیا امریکہ کو کہ یہ حملہ مؤخر کر دیا جائے گا۔ یہ مکمل خطرہ ابھی ٹلا نہیں، مؤخر ہوا ہے۔ اور اس میں جس طریقے سے پاکستان کو اللہ پاک نے آپریشن بنیان المرصوص کی شکل میں ایک بھارت کے خلاف کامیابی دی تھی، میں یہ سمجھتا ہوں کہ بغیر جنگ ہوئے، بغیر حملہ ہوئے، اس میں اللہ پاک نے ایران کو بھی کامیابی دی ہے۔